کراچی والوں خاص تمہاری لے آیا ہوں میں نے اپنے گھر میں آج تک کبھی کچرا نہیں اٹھایا تم لوگوں کے کچرے پھینکنے کی وجہ سے میں یہاں پہ کچرا صاف کرنے کے لیے آیا ہوں لاکھ لعنت ہے تمہارے منہ پہ آتے ہیں یہاں پہ تو بہت سارا ٹریش پڑا ہوتا ہے مسئلہ یہ ہو رہا ہے کچرے سے کہ یہ اوشن پولوشن ہو رہی ہے جو کہ کلائمیٹ چینج کے لیے بہت بڑا پارٹ پلے کر رہی ہے اوشن پولوشن تو اس میں جو ہوتا ہے یہ سارا کچرا یہ مرین لائف جا کے ڈیمیج کرتی ہے نیچے کورل ریفس ہوتے ہیں کورل ریفس ڈیمیج ہو رہے ہیں جس کی وجہ سے کورل ریفس 50% آکسیجن پروڈیوس کرتے ہیں ارتھ کے لیے تو اگر کورل ریفس ہی مر جائیں گے تو ہم لوگ ابھی اینڈ آ جائے گا ملک آپ کا ہے میرا ہم سب کا ہے اگر ہم یہ سب گھر پہ بیٹھ کے صرف حکومت پہ سارا بوجھ ڈالیں گے کہ حکومت یہ نہیں کرتی حکومت یہ نہیں کرتی تو حکومت تو کچھ نہیں کرنا میں 70 سالوں میں آپ نے خود ہی ملک کا حال دیکھ لیا تو اگر آپ نے خود کرنا ہے آپ نے ملک میں ووٹ دیا آپ نے ووٹ اپنا ہی دیا تھا نا آپ کے پھوپھا جا کے دے کے آئے تھے آپ نے خود ہی دیا تھا تو اس کا سمپل سا حل ہے اگر آپ کو کوئی چیز بری لگ رہی ہے اور چیز آپ کو کوئی چیز صحیح لگ رہی ہے تو آپ کو جا کے اسٹینڈ لینا پڑے گا کچرا نہیں پھیلا رہے ہم پھیلا رہے ہیں کچرا انہیں اس کے بعد جب یہ واپس اپنے نارمل لائف میں جائیں گے تو ہو سکتا ہے کم از کم اے ٹی ایم مشین کا جو کاغذ نکلے گا وہ ڈسٹ بن کے اندر ضرور ڈال دیں اور یہیں سے جو ہے نا وہ فرق آنا ہے اور اصل مسئلہ اپنے لائف سٹائل چینج کرنے کا ہے کہ میں یہ سمجھ لوں کہ میرا کچرا ہے تو میری ذمہ داری دیکھو